अस्सलाम वालेकुम जनाब, मेरा नाम नज़र है और आप देख रहे हैं मेरी नज़र में। पहला वीलॉग जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हवाले से है। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनके सारे बुतों को तोड़ देते हैं और आसा कुल्हाड़ा उनके बड़े बुत के साथ रख देते हैं, तो ये सारी कौम जब देख लेती है कि ये हाल हुआ है हमारे बुतों का, तो बड़े परेशान होते हैं। तो उसके बाद ये ख़बर नमरूद तक पहुंच जाती है। आनन फानन ये ख़बर जैसे ही नमरूद तक पहुंचती है तो नमरूद अपना फौरी तौर पर जो है इजलास बुलाता है और पूछता है कि ये मामला कैसे हुआ है या इस कज़िये को किसने किया है। तो इस पर मुशावरत की जाती है। बड़े बड़े लोग बैठे हुए होते हैं, जिसमें से इंटेलिजेंस के भी लोग होते हैं। तो उनके ज़िम्मे लगा दिया जाता है कि आपके ज़िम्मे है कि इस कज़िये की ख़बर सारी ही जो मेरे पास जो है वो पहुंचनी चाहिए, जल्दी से जल्दी मेरे पास पहुंचनी चाहिए। नमरूद के ये इंटेलिजेंस के लोग हर जगह पे देखते हैं, हर आदमी से पूछते हैं, हर आदमी से सवाल करते हैं कि किसी को इसके बारे में पता हो या किसी ने किसी आदमी को देखा हो इनको तोड़ते हुए। बड़ी पूछगछ होती है, बड़ी जो है तफ्तीश होती है। तो यही इंटेलिजेंस के लोग उन लोगों के पास भी पहुंच जाते हैं, उन लड़कों के पास भी पहुंच जाते हैं जिन लड़कों ने इब्राहीम से कहा था कि इब्राहीम तुम हमारे मेले पे चलो। तो इब्राहीम ने जो कहा था कि मैं आपके मेले पे नहीं जा सकता, मैं तो बीमार हूँ। तो ये इंटेलिजेंस के लोग जब इन लड़कों के पास पहुँचते हैं तो उनसे पूछते हैं कि आपको पता है कि ये जो वाक़या हुआ है इसके पीछे है कोई बंदा या कोई ख़बर है आपके पास या कोई बता सकते हैं। तो ये लोग कहते हैं कि हम तो सारे जो है मेले पे गए हुए थे, हाँ याद आया, अगर कोई नहीं गया तो ये इब्राहीम नहीं गया। इब्राहीम से हमने कहा था कि तुम जो है हमारे मेले पे चलो, तो उसने कहा था कि मैं आपके मेले पे नहीं जा सकता। तो अगर कोई नहीं गया तो इब्राहीम से अगर पूछा जाए तो इब्राहीम ही इस बात का जवाब दे सकता है कि बाद में क्या हुआ है यहाँ पे। तो ये लोग, ये इंटेलिजेंस के लोग, ये पुलिस के लोग, ये आज़र के घर में भी पहुँच जाते हैं और पूछते हैं कि किधर हैं इब्राहीम, इब्राहिम किधर है। तो जब कहा जाता है इब्राहीम से कि आप जो है इस वाक़े में मुलव्वस हैं, तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि नहीं, मैं इस वाक़े में मुलव्वस नहीं हूँ, ये कोई इन्हीं का कोई जो है साथी होगा, आपके जो खुदा हैं इन्हीं में से कोई इनका खुदा होगा या इनका कोई बड़ा होगा जिसने तोड़ा होगा, मैंने ये काम नहीं किया। खैर सारी बातें जो हैं ये सारी जो हैं नमरूद तक पहुंच जाती हैं। सारे वाक़यात, सारी इंटेलिजेंस की ख़बरें सारी नमरूद तक जब पहुंचती हैं तो नमरूद जो है कहता है कि ये जो बंदा है इब्राहीम, बाकी तो सारे मेले पे गए थे, ये इसको क्या हुआ था जो ये मेले पे नहीं गया था। तो लोगों ने कहा, इंटेलिजेंस ने कहा कि इसके बारे में सुना है कि ये हमारे भगवानों की तौहीन करता है, ये हमारे खुदाओं को अच्छा नहीं समझता, ये कोई अपनी ही इसकी सोच है, अपनी ही कोई जो है फ़िक्र है इसकी, लेकिन ये हमारे खुदाओं को वो इज़्ज़त नहीं देता जो हम देते हैं। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम इन बुतों से बेजार हो जाते हैं, इन बुत तराशों से जब बेजार हो जाते हैं, तो अपने बाप तारक से, अपने बाप आज़र से भी कहते हैं। कुरान मजीद ने कुछ यूँ कहा है, वइज़ क़ाल इब्राहीमु लिअबीहि आज़रा इन्नी अतत्तखिज़ु अस्नामन आलिहा व इन्नी अराका व कौमुका फ़ी ज़लालिम मुबीन। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप से कहा कि मेरे बाबा, आपने जो अल्लाह के अलावा इलाह बनाए हुए हैं मैं इनसे बेजार हूँ, आपने जो बनाए हुए हैं और आपकी कौम ने जो बनाए हुए हैं मैं इनसे मुबर्रा हूँ। तो ये कहकर जब ये अपने घर से निकले अल्लाह की तलाश में, अपने रब की तलाश में,
چلتے گئے ایک ٹیلے پہ، وہاں پر بیٹھ گئے اور سوال پیدا ہوا کہ میرا کوئی رب ہے کہ نہیں ہے، میں کس رب کی عبادت کرتا ہوں، میں تو اس سے، ان لوگوں سے، ان کے بتوں سے بیزار ہوں، تو میرا رب کون ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالی فرشتہ جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے جب یہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں ٹیلے کے اوپر، سفید کپڑوں میں ملبوس، جبرائیل علیہ السلام اترتے ہیں اور آپ کو سلام کہتے ہیں، آپ سے کہتے ہیں کہ آپ کو اللہ سبحانہ و تعالی نے اپنا دوست بنایا ہے، آپ کو اللہ تعالیٰ نے اپنا خلیل بنایا ہے۔ تو ابراہیم علیہ السلام پوچھتے ہیں کہ یہ اللہ کون ہے، یہ ہمارا رب کون ہے، یا آپ کس کی خبر لائے ہو؟ تو جبریل کہتے ہیں کہ وہی اللہ، وہی الہ جو اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، جس نے ساری کائنات کو پیدا کیا ہے، جو زمین اور آسمان کا مالک ہے، پہاڑوں کا مالک ہے، ہر چیز کا مالک ہے۔ تو اس رب نے، اس مالک نے آپ کی طرف سلام کا پیغام بھیجا ہے اور آپ کو اپنا خلیل بنایا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام بڑے خوش ہوتے ہیں کہ اچھا، وہ الہ جس نے یہ سارا جہان بنایا ہے، وہ رب جس نے یہ ساری کائنات بنائی ہے، اس نے میری طرف یہ پیغام بھیجا ہے، مجھے سلامتی کی ہے، میرے اوپر سلامتی بھیجی ہے۔ تو بڑے خوش ہوتے ہیں، اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو منصب ابراہیم علیہ السلام کو دیا جاتا ہے نبوت کا، تو یہ قبول کرتے ہوئے اپنی اگلی منزل جو ہے اس کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ تو قصہ مختصر، جب یہ خبر پہنچ جاتی ہے ابراہیم علیہ السلام کے گھر میں بھی، تو ابراہیم علیہ السلام کو انٹیلیجنس والے پکڑ کے نمرود کے پاس لے کر جاتے ہیں۔ نمرود کا ایک بڑا محل ہوتا ہے جس میں وہ بیٹھا ہوتا ہے، اس کے درباری ہوتے ہیں، بڑی شان و شوکت ہوتی ہے، جس میں ابراہیم علیہ السلام کو گرفتار کر کے لایا جاتا ہے اور ایک کٹہرے میں کھڑا کر دیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ ابراہیم، ہماری باتوں کا تم جواب دو، ہم آپ سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ یہ جو ماجرا ہوا ہے، یہ جو واقعہ ہوا ہے، اس کے پیچھے کون ہے؟ تو جب نمرود کہتا ہے کہ ابراہیم بتاؤ کہ یہ جو بت ہیں ان کو آپ نے توڑا ہے، ابراہیم کہتے ہیں نہیں، ان بتوں کو میں نے نہیں توڑا۔ تو وہ کہتا ہے کہ نمرود کہتا ہے کہ ابراہیم، اگر تم نے نہیں توڑا تو پھر کس نے توڑا ہے؟ ابراہیم کہتے ہیں کہ میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ کس نے توڑا ہے، لیکن یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ ضرور آپ کے کسی بڑے رب کی، بڑے بت کی یہ کارستانی ہے جس کی وجہ سے یہ معاملہ ہوا ہے، اور ہو سکتا ہے یہ آپ کے کسی بڑے بت نے کیا ہو۔ تو وہ نمرود کہتا ہے کہ یہ بت تو کچھ بھی نہیں کر سکتے، یہ بت کیا کسی کو ماریں گے، کسی کو کیسے تہس نہس کر دیں گے، کسی کو کیسے برباد کریں گے، یہ تو کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ تو پھر ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں کہ اے اللہ کے دشمن، یہی بات تو میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ یہ نفع نقصان کے مالک نہیں ہیں، یہ کچھ بھی نہیں ہیں، یہ کچھ بھی پیدا نہیں کر سکتے، اور آپ ہو کہ ان کی عبادت کرتے ہو، ان کے آگے جھکتے ہو، ان سے اپنی مشکلات مرادیں مانگتے ہو، تو میں یہ کہتا ہوں کہ یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ ہاں، اگر آپ کا عقیدہ ہے، آپ یہی سوچتے ہیں، تو یہ آپ اپنے بڑے سے ہی پوچھ لیجئے، اپنے بڑے رب سے ہی پوچھ لیجئے، اسی نے ہی کچھ کیا ہوگا۔ نمرود پوچھتا ہے تم تو بڑے بات کرنے والے ہو، تمہارا اور میرا مناظرہ ہو جاتا ہے، تم مجھ سے بات کرو، میں تمہیں اپنی باتوں کا جواب دوں گا، اور جو میں باتیں آپ سے پوچھوں تم میری باتوں کا جواب دینا۔ تو اس کے بعد جو ہے نمرود کہتا ہے کہ آپ کا رب کیا کرتا ہے؟ قرآن مجید میں اس طرح اللہ نے فرمایا ہے، أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِي حَاجَّ إِبْرَاهِيمُ فِي رَبِّهِ أَنْ آتَاهُ اللَّهُ الْمُلْكَ إِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّيَ الَّذِي يُحْيِي وَيُمِيتُ قَالَ أَنَا أُحْيِي وَأُمِيتُ قَالَ إِبْرَاهِيمُ
फ़इन्न अल्लाह याती बिश्शम्स मिनल मशरिक़ फ़ाति बिहा मिनल मग़रिब फ़बुहितल्लज़ी कफ़र वल्लाहु ला यहदिल क़ौमज़ ज़ालिमीन। अल्लाह ने सूरह बकरा में इसको बड़े मुफस्सल तरीके से बयान किया है, जो बातें हुई हैं। वो कहता है कि आपका रब क्या करता है, इब्राहीम से सवाल करता है। इब्राहीम कहते हैं कि मेरा रब जिंदा करता है, मुर्दा करता है। तो नमरूद कहता है ये काम कौन सा मुश्किल है, ये काम तो मैं भी कर सकता हूँ। वो दो आदमियों को बुलाता है, दो कैदियों को बुलाता है, एक जिस पे जुर्म साबित हो चुका होता है और उसको सजाए मौत होनी होती है, उसको माफ़ कर देता है, और जिसको सूली पे लटकाना होता है उसको माफ़ कर देता है, और जो बेगुनाह होता है उसको फरमान जारी होता है कि इसको सूली पे लटका दिया जाए, मार दिया जाए। ये काम कौन सा मुश्किल है, ये काम तो मैं भी कर लेता हूँ। और ऐसा ही किया गया कि जिंदा करना और मुर्दा करना कौन सा मुश्किल है, तेरा रब कोई अलग करता है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मेरा रब सूरज को मशरिक से निकालता है, मेरा रब सूरज को मशरिक से निकालता है, तू मगरिब से निकाल कर दिखा। तो वो इस पर हक्का बक्का रह जाता है। अल्लाह कहता है फ़बुहितल्लज़ी कफ़र, और फिर वो हक्का बक्का काफिर रह जाता है, और अल्लाह ताला ज़ालिमों को हिदायत नसीब नहीं करता। उसके बाद जैसा कि उसका इंसाफ होता है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर बुतों के तोड़ने की कदगन लगा दी जाती है और हुक्म सादर किया जाता है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जलाया जाएगा। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जलाने के लिए वो एक बहुत बड़ा गड़ा खुदवाते हैं। उसकी सारी सिपा एक बहुत बड़े 80 फुट लंबे और तकरीबन इतने ही चौड़े बहुत बड़ा जो है वो एक गड़ा खोदते हैं। जनाब कहा जाता है कि उसकी आग इतनी जलाई जाती है कि दूर दूर तक उसका अलाव होता है, उसकी गर्मैश होती है, दूर दूर तक आदमी खड़ा नहीं हो सकता। तो होता यह है कि मंजनीक के ज़रिए इब्राहीम को बिठाया जाता है वहाँ पे, और सोचा जाता है कि इस मंजनीक के ज़रिए दूर से ही इस गड़े के अंदर, इस आग के ऊपर इब्राहीम को फेंका जाएगा। तो जब मंज़र हो रहा होता है तो जिब्रील अलैहिस्सलाम पूछते हैं, ऐ अल्लाह, ऐ इलाहुल आलमीन, क्या वाकई ही तेरे खलील को जला दिया जाएगा? तो अल्लाह फरमाते हैं कि आप चले जाओ इब्राहीम के पास, जो भी मदद है उसकी वो आप कर सकते हैं। तो ये जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह का हुक्म लेकर जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास पहुँचते हैं और सलाम कहते हैं अल्लाह का, और कहते हैं कि ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम, जिस तरह का आप हुक्म दें, मैं अपने पर मार कर, मैं अपने ही ज़ोर से, अपने ही कुव्वत बाजू से मैं इस आग को ठंडा कर देता हूँ। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मुझे आपसे कोई गरज नहीं है। जो मालिक मुझे इस जगह पर पहुँचाने वाला है, या जो मुझे आगे फेंकने वाला है, जो मेरा रब है, वो मुझे देख रहा है। अगर मैं आग में चला भी गया तो वो मुझे ज़रूर जो है बचा लेगा। वो इतना पावरफुल है, वो इतना ताकतवर है कि वो मुझे ज़रूर जो है बचा लेगा। तो मुझे आपसे कोई गरज नहीं है। जिब्रील अलैहिस्सलाम ऐसे ही वापस चले जाते हैं। इस अल्लाह के बंदे को इतना अपने रब पे तवक्कल और भरोसा होता है, ये कहते हैं कि जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझे देख रहा है तो मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है, किसी की मदद की ज़रूरत नहीं है, हत्ता कि जिब्रील अलैहिस्सलाम आपकी भी मदद की ज़रूरत नहीं है। तो ये अल्लाह की तौहीद वाला, ये एक वाहिद तौहीद वाला बंदा, रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जद अमजद, बहुत बड़ा बुजुर्ग, ऐसी तौहीद वाला आज तक कोई नबी नहीं आया, कोई रसूल नहीं आया। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तौहीद के इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने डंका बजा दिया। अल्लाह सुब्हानहू व तआला पे इब्राहीम राज़ी हो गया और इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर अल्लाह ताला राज़ी हो गया। अल्लाह ताला ने जब फेंका नमरूद ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उस आग के अंदर, तो अल्लाह ताला ने आग को हुक्म दिया। अल्लाह ताला ने
اللہ تعالیٰ نے آگ کو ہی حکم دیا، ڈائریکٹ حکم دیا، قلنا یا نار کونی بردم و سلامن علی ابراہیم، کہ اے آگ تو ابراہیم علیہ السلام پر ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا۔ تو یہ ڈائریکٹ ہی جو ہے کہا جاتا ہے آگ سے، اور پھر یہی آگ جب ابراہیم علیہ السلام کو گڑھے کے اندر پھینکا جاتا ہے تو یہ ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جاتی ہے، جس سے ابراہیم علیہ السلام ایسے داخل ہوتے ہیں جیسے کسی گل و گلزار میں داخل ہو رہے ہوں، جیسے کسی باغ میں داخل ہو رہے ہوں۔ اتنی خوبصورت جگہ پر جو سلامتی والی ہے وہاں پر ابراہیم علیہ السلام کا نزول ہو جاتا ہے۔ لیکن ساری قوم، سارے لوگ، سارے توہم پرست لوگ نمرود کے سمیت یہ سارا معاملہ دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور جیسے ابراہیم کو گرایا جاتا ہے، وہاں پر پھینکا جاتا ہے، تو یہ بڑے خوش ہوتے ہیں۔ یہ آگ کئی دنوں تک جلتی رہتی ہے، کئی دنوں تک یہ آگ ٹھنڈی نہیں ہوتی، حتیٰ کہ اس کے قریب بھی کوئی نہیں جا سکتا۔ تو کچھ دنوں کے بعد جب نمرود بہت جلدی میں ہوتا ہے تو کہتا ہے کہ تم اس طرح کرو کہ اس کے ساتھ ایک بہت بڑا مینار کھڑا کرو، جس کے اندر میں جاؤں گا، اوپر چڑھ کر دیکھوں گا، اور میں ابراہیم کو پوچھوں گا کہ تم کیسے ہو، اس کا حال کیا ہے، میں یہ جا کے دیکھوں گا۔ تو اس کے لیے ایک مینار کھڑا کیا جاتا ہے، وہ اس کے اوپر چڑھتا ہے اور کہتا ہے ابراہیم آپ کو سبق مل گیا ہوگا، آپ نے دیکھ لیا ہوگا، اب آپ بتاؤ آپ کیسے ہو، آپ کو تو میں نے جلا دیا ہے، کیا آپ بول سکتے ہو؟ تو ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں کہ ہاں اے اللہ کے دشمن، میں تو بالکل سلامت ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھے بچا لیا ہے۔ تو یہ جب یہ سنتا ہے تو یہ کہتا ہے یہ کیسے ہو سکتا ہے، اگر یہ ہے، اگر آپ صحیح ہو، آپ بالکل سلامتی میں ہو، آپ ٹھیک ہو، تو مجھے باہر آ کر دکھا دو۔ تو جبرائیل علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام کو اپنے پر کے ذریعے اس گڑھے سے باہر نکال کے ساری قوم کے آگے کھڑا کر دیا جاتا ہے۔ جب یہ ساری قوم دیکھتی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام یہ اللہ کا بندہ، اللہ کو ایک ماننے والا، یہ تو بالکل صحیح ہے اور یہ بالکل ٹھیک ہے، تو اس میں سے بہت سارے لوگ ابراہیم علیہ السلام پر ایمان لے کے آتے ہیں، اور ابراہیم علیہ السلام کے رب پر ایمان لے کر آتے ہیں۔ جناب جب یہ ماجرا ہو جاتا ہے تو نمرود کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، اب تیرے اور میرے درمیان جنگ ہی فیصلہ کرے گی، تم اپنے لوگ اکٹھے کر لو، میں اپنی ساری سپاہ اکٹھی کر لیتا ہوں۔ تو ایک مقابلہ ہو جاتا ہے میدان میں، دیکھ لیتے ہیں کہ کون جیتا کون ہارا، تو یہ مقابلہ کر لیتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام اکیلے ہوتے ہیں، ان کے ساتھ یہ چند ساتھی جو ایمان لائے ہوئے ہوتے ہیں، تو یہ ہوتے ہیں۔ پھر اس کے ساتھ سب سے بڑھ کر ان کے ساتھ اللہ کی مدد ہوتی ہے۔ ایک دن مقرر کر دیا جاتا ہے ایک میدان میں، جہاں پر یہ نمرود اپنی ساری سپاہ اکٹھی کر لیتا ہے، وہ اسلحہ سے لیس ہوتی ہے، جدید قسم کے اسلحہ سے وہ ساری لیس ہوتی ہے، یونیفارم میں، اور اس کو لڑنے کے سارے گر ہوتے ہیں، جو بھی اس وقت کے ہوتے ہیں، سارے جو ہے سپاہ اس کو اکٹھا کر لیا جاتا ہے، اور اس کے سامنے یہ چند آدمی، یہ کچھ آدمی ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں، اللہ سے دعا کرتے ہیں ابراہیم علیہ السلام، اور اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے مچھروں کی فوج کو بھیجتا ہے جو یہ نمرود کا مقابلہ کرے۔ پھر یہ ساری فوج آتی ہے، مچھروں کی فوج آتی ہے، اور تاریخ میں کہا جاتا ہے کہ اتنے مچھر آتے ہیں کہ جو سورج نکلا ہوا ہوتا ہے وہ بھی ان سے ڈھک جاتا ہے اور کچھ بھی نظر نہیں آتا۔ تو جب یہ سارے مچھر آتے ہیں تو یہ سب سے پہلے تو اس فوج کو جو نمرود کا لشکر ہوتا ہے اس کو ڈستے ہیں، ڈسنے کے بعد اس کی جو ہے چمڑی کو جو کاٹتے ہیں، کاٹنے کے بعد ان کی ہڈیاں تک جو ہے وہ کھا جاتے ہیں۔ یہ سارا معاملہ اپنے محل میں، یہ ساری خبریں اپنے محل میں فرعون تک، فرعون تک نہیں، نمرود تک پہنچتی ہیں۔ تو نمرود کہتا ہے کہ یہ کیا ہوا ہے؟ تو بتایا جاتا ہے کہ ایک مچھر ہے، اس نے ساری سپاہ کو شکست دے دی ہے، اس نے ہی سب کو جو ہے وہ کھا لیا ہے۔ تو یہ کہتا ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو ابھی یہ بات ہو ہی رہی ہوتی ہے، ایک مچھر جو ہے وہ داخل ہو جاتا ہے،
جو اس کے نمرود کے نتھنے کے اندر داخل ہوتا ہے، اور جیسے جیسے وہ اس کو جھاڑتا ہے وہ آگے کی طرف چلا جاتا ہے، حتیٰ کہ وہ اس کے دماغ تک جا پہنچتا ہے۔ جب یہ پہلے دماغ تک نہیں پہنچا ہوا ہوتا تو یہ کہتا ہے اپنے لوگوں سے کہتا ہے کہ مجھے مارو، تو یہی لوگ جو اس کے درباری ہوتے ہیں، جو اس کے ماننے والے ہوتے ہیں، جو اس کے فالور ہوتے ہیں، جو اس سے محبت رکھتے ہیں، جو توہم پرستی میں داخل ہوئے ہوتے ہیں، جو بے ایمان ہوتے ہیں، وہی لوگ اس کے اوپر اپنے جو ہے وہ جوتوں کے ساتھ اس کے منہ پر مارتے ہیں، اس کے ناک پر مارتے ہیں۔ جیسے ہی اس کو سزا ملتی رہتی ہے، اس کو مارا جاتا ہے تو اس کو سکون ملتا ہے، مچھر آہستہ ہو جاتا ہے، اور جیسے ہی اس کو روکا جاتا ہے، چھتروں کو روکا جاتا ہے، تو یہ جو ہے پھر ڈسنا شروع کر دیتا ہے، اور یہ جیسے جیسے یہ مارتے جاتے ہیں یہ جو مچھر آگے کی طرف اس کے دماغ میں جا کر بیٹھتا ہے، تو پھر وہ سارا اپنا آگے کر کے بیٹھتا، اور یہ سارے جو لوگ ہیں یہ اس کو چھتروں سے مارتے، جب تک مارتے رہتے اس کو سکون رہتا، اور جب یہ چھوڑ دیتے تو اس کو جو ہے پھر ڈسنا شروع ہو جاتا۔ کہا جاتا ہے کتنے 100 سال تک اس کو یہی سزا دی گئی، اور اللہ ظالموں کو ایسی ہی سزا دیتا ہے۔ بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آمین ثم آمین۔